बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टकराव, दराड़ें, अदम इस्तेहकाम, हलचल, आप जो मर्ज़ी लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहें, ये सब कुछ आपके सामने आने वाला है। अभी हालात अगर आप देखें तो जिस तरह से हड़ताल चल रही है, नवा रोज़ है गुड्स ट्रांसपोर्ट्स की हड़ताल, उसकी वजह से अब बहरान पैदा हो रहा है। पहले आपने सुना गंदम का बहरान, अब एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बहरान और घी का बहरान, कुकिंग ऑयल का बहरान, ये सब नज़र आ रहे हैं। महंगाई आप देखिए, सब्ज़ी कीमतें देखें, हर चीज़ की कीमत बढ़ती चली जा रही है। ये तो एक बहरान है जिससे हुक्मरानों को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन जिससे फ़र्क पड़ने वाला है वो है नए सूबों का मामला। उस पर अब टकराव नज़र आ रहा है। पीपल्स पार्टी, नून लीग अपनी जगह इस वक्त परेशान है, आपस में तो लड़ी नहीं है, लेकिन अब काबीना के अंदर जो देखने के लिए तो हम कह सकते हैं कि नून लीग की काबीना है, लेकिन उसमें अब हाल ये हो गया है कि समा चैनल, जो अब्दुल अलीम खान साहब का चैनल है, अब्दुल अलीम खान साहब इस चैनल के मालिक हैं, जो पहले तारीफ़ें किया करता था मरीम नवाज़ साहिबा की और वफाकी हुकूमत की भी, अब बाकायदा उन्होंने टारगेट करना शुरू कर दिया है मरीम नवाज़ साहिबा को। और ट्रांसमिशंस हो रही हैं पंजाब हुकूमत के ख़िलाफ़, जगह जगह जाकर गंदगी के ढेर दिखाए जा रहे हैं। सिर्फ यही नहीं, ये तक हो रहा है कि मरीम नवाज़ साहिबा की तकरीबात का बाइकआउट हो रहा है, वो दिखाया भी नहीं जा रहा। ये भी खबरें हैं कि समा टीवी के इश्तिहारात पंजाब हुकूमत ने बंद किए हुए हैं। तो आप देखिए, विदिन काबीना इस सिस्टम में सबसे अहम लोग आपस में टकरा रहे हैं, और अभी ये टकराव आगे जाकर और बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होने वाला है। इसलिए मैंने कहा कि अदम इस्तेहकाम, हलचल, टकराव, दराड़ें, ये सब गहरी होंगी। अभी जो कह रहे हैं ना जी सब ठीक है, सब ठीक है, अभी आपको नज़र आएगा प्रेस कॉन्फ्रेंस तल्ख होती चली जाएंगी। हालत तो ये है कि राना सनाउल्लाह कहते हैं कि कहीं कोई डिस्कशन ही नहीं है, कहीं कोई बात ही नहीं है नए सूबों की, जबकि पीटीवी समेत तमाम चैनल्स एक तकरीब को कट करते हैं जिसमें नए सूबों की बात हो रही है। ऐसी तकारीब होती चली जा रही हैं, पैगामात दिए जा रहे हैं फैसला साजों की तरफ से, फैसले में बैठने वालों की तरफ से कि फैसले तो हो चुके हैं। अब ये लाख कहते रहे नहीं नहीं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फलां नहीं है, ऐसे नहीं है, वैसे नहीं है। तो बहुत कुछ अभी होने वाला है, और एक आप देखेंगे कि जिस तरह होता है ना, भगदड़ मचती है, बिल्कुल भगदड़ का मंजर होगा, कौन किस तरफ जाएगा, क्या होगा। अब इस सारी सूरत हाल में चूँकि फ़ैसला हो गया है कि जी नए सूबे बनाने हैं, अब इस फैसले में जो जो साथ आएगा उसकी बात और होगी, जो इधर उधर होगा उसके साथ आप देखिए क्या सलूक होता है। क्योंकि तहरीक इंसाफ के साथ जो कुछ किया गया है उनकी लीडरशिप के साथ, वो एक पैमाना बन चुका है दिखाने के लिए, बताने के लिए, डराने के लिए कि हम किसी भी हद तक जा सकते हैं। तो ज़रा सोच लें कौन कौन तैयार है वो सलूक बर्दाश्त करने के लिए। अब ये बताया जा रहा है, डराया जा रहा है, और इससे अदम इस्तेहकाम फिर आएगा। तो अब देखना यह है कि कौन कहाँ खड़ा होता है। अब खबर बड़ी दिलचस्प आ गई है कि जनरल फैज़ हमीद साहब, जो वैसे तो कोर्ट मार्शल के तहत कार्रवाई का सामना कर चुके, अब उनके बारे में हो रहा है कि उन्होंने खान साहब से मुलाकात की, और वो भी डयाला जेल में। शेर अफजल मरवत साहब ने समा टीवी पर ही अबसार आलम साहब के साथ गुफ्तगू करते हुए कहा है कि मेरे ख्याल में फैज़ हमीद ने बानी से मुलाकात की थी। अब ज़ाहिर है इमरान खान का नाम नहीं चल सकता समा पर, तो उन्होंने बानी लिख दिया, बानी पीटीआई भी नहीं लिखा। इसी मामले पर डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल गिरफ्तार हुआ था। शेर अफजल मरवत ये कह रहे हैं कि उनके सोर्सेज थे और वो वहाँ पर गए थे। ये आप सुनिए क्या कह रहे हैं जी शेर अफजल मरवत साहब। जनरल फैज़ रिटायर होने के बाद गिरफ्तार होने से पहले भी इफेक्टिव था, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव था। मेरा ख्याल है कि उन्होंने खान से जेल में मुलाकात भी की थी। अच्छा, जिस पे वो अकरम जो डिप्टी सुपरडेंट था वो गिरफ्तार हुआ। अच्छा, ये पहली दफ़ा आप बात बता। यानी फैज़ हमीद साहब रिटायरमेंट के बाद बड़े एक्टिव थे, और इतने एक्टिव थे कि उन्होंने खान साहब से जेल में मुलाकात भी की थी, और इसीलिए डिप्टी सुपरिटेंडेंट डयाला जेल उसको गिरफ़्तार भी किया गया था। अब ये शेर अफजल साहब बता रहे हैं, ये खबरें हैं। लेकिन ये तो चले माजी की बात हो गई, हाल की सुनिए। फवाद चौधरी साहब, अब कोई उनके बारे में ये कह दे कि जी उनको कोई ख़बर ही नहीं होती, उनको किसी चीज़ का पता ही नहीं है, या उनकी किसी लेवल पर किसी से सलाम दुआ ही नहीं है, तो ये सब मैं नहीं मानता। उनको बहुत चीज़ों का, कई साफ़ियों से ज़्यादा इल्म होगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ, पक्की बात बता रहा हूँ। उन्होंने कहा है आज भी इस्टेब्लिशमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं, जैसे सूबे बनाना और डेवोल्यूशन करना, अब भी अगर कोई पार्टी इस बड़े एजेंडे के साथ है वो पीटीआई है, बाकी सब तो खिलाफ हैं। फवाद चौधरी, तो जब आपके इंटरेस्ट एक हों तो फिर आप सोचिए कहीं ना कहीं जाकर आप बैठ तो सकते हैं, बात तो हो सकती है।
اب یہ بات تو ہر کوئی کر رہا ہے، نجم سیٹھی صاحب سے لے کر دیگر بھی، کہ جی نئے صوبوں کے بنانے میں تحریک انصاف کی ضرورت پڑے گی، اور تحریک انصاف ساتھ آتی ہے، تو بات یہ ہے کہ بدلے میں خان صاحب کو ریلیف تو دینا پڑے گا، لیکن کس حد تک ریلیف ہوتا ہے یہ اصل بات ہے۔ تحریک انصاف بدلے میں کیا کیا مانگتی ہے، کیا کیا ہوتا ہے، یہ اصل سوال ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے تو بات آئے گی اور آ چکی ہے، یہ تو اب سامنے آ گئی نا بات۔ رانا ثناء اللہ کہتے رہے بے شک، وہ کہتے ہیں نا جی جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے، باغ تو سارا جانے ہے، پتہ ویسے ان کو بھی ہے رانا ثناء اللہ صاحب کو، ایسے نہیں ہے، میٹنگز ہو رہی ہیں، سارا کچھ ہو رہا ہے، چہرے اترے ہوئے ہیں۔ میں بھی دیکھ رہا تھا مریم نواز صاحبہ بہت سنجیدہ تھیں، ابھی خواتین کے انٹرویوز ہو رہے ہیں کہ جی کشمیر میں کس کس کو حصہ دینا ہے، اس میں بہت سنجیدہ نظر آ رہی تھیں۔ شہباز شریف صاحب وہاں پر جہاں میاں نواز شریف جیت کا اعلان کر رہے تھے، وہاں وہ بھی بڑا سنجیدہ نظر آ رہے تھے، کیونکہ ان کو بھی پتہ ہے کہ دباؤ بڑھنا ہے، ہم سے کام لیا جانا ہے۔ اب نون لیگ کیا کہہ رہی ہے کہ پیپلز پارٹی کو آگے کر دو، کہ پیپلز پارٹی آگے رہے، ہماری بچت ہو جائے۔ پیپلز پارٹی کے لیے تو سیاسی موت ہے، یہ میں آپ کو لکھ کر دینے کو تیار ہوں۔ پیپلز پارٹی فارغ ہو جائے گی، ان کا رہا سا ووٹ بینک بھی ختم ہو جانا ہے۔ پہلے ہی سارے پاکستان سے پیپلز پارٹی سکڑ کر صرف سندھ تک رہ گئی ہے، اور وہ بھی اندرون سندھ تک، اب وہاں سے بھی ختم ہو جائے گی۔ ان کا سارا ووٹر، سارے کا سارا ووٹر چلا جائے گا قوم پرست جماعتوں کی طرف۔ ابھی میری ایک صاحب سے بات ہو رہی تھی ایک ویڈیو سے پہلے، وہ بتا رہے تھے کہ سندھ سے جو لوگ آ رہے ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ جی وہاں حالات بڑے اور ہیں، بڑے فرق ہیں، اور جب پیپلز پارٹی اس پہ رزسٹ کرے گی، اس کی کوشش کرے گی اور قوم پرستوں کا کرے گی، لوگوں نکالے گی، تو الزام پیپلز پارٹی پہ آنا ہی آنا ہے۔ یہ پہلے کام تیار ہے، اب اس دفعہ وہ چکر نہیں ہوگا وہ نہروں والے معاملے کا، یا نہریں بنانے کا اعلان کیا جی قوم پرست نے کہا نہ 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 نہ، اس دفعہ ڈائریکٹ آپ تک آیا جائے گا اور پہلے انتظام کیا جائے گا۔ یہ 26ویں 27ویں ترمیم والا معاملہ بھی نہیں ہونا کہ چیزیں طے تھیں پھر بھی لوگ ادھر ادھر کرنے پڑے، کوئی لوگ مل نہیں رہے تھے، بات ہو رہی تھی، ایک شرمندگی سی تھی کہ وہ 26ویں 27ویں ترمیم کی جا رہی ہے۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا سندھ ہاؤس بڑا مشہور ہوا تھا خان صاحب کے خلاف عدم اعتماد میں۔ تو اب اس طرح کی گیم نہیں ہونی کہ سب کے سامنے ہو اور کوئی نہ کوئی سوال اٹھ رہا ہو، کہیں نہ کوئی بات ہو رہی ہو کہ یہ کیا کر دیا، یہ کس طرح کا ووٹ ڈلوایا۔ اب سب چیزیں پہلے طے کر کے پھر 28ویں ترمیم لائی جائے گی، نئے صوبوں کی بات ہوگی، جو بھی کرنا ہے وہ سب چیزیں پہلے طے کر کے، ایسے نہیں کوئی اگر مگر آئیں بائیں شائن نہیں ہوگا۔ یہ نون لیگ کی پالیسی ہے شریف خاندان کی، پیپلز پارٹی کو آگے رہے، چاہتے وہ بھی نہیں ہے نئے صوبوں کو کہ جی مریم نواز صاحبہ کے ساتھ لکھا جا رہا ہو سی ایم سینٹرل پنجاب، یہ نہیں وہ چاہتی، وہ تو آگے پی ایم بننا چاہتی ہیں، تو وہ کیسے برداشت کریں گی جی کہ آخری وہ تھیں پنجاب کی سی ایم اور اس کے بعد ان کو سی ایم سینٹرل پنجاب کا خطاب مل گیا، سی ایم ساؤتھ پنجاب لینا ہے، سی ایم نارتھ پنجاب لینا ہے، کون سا لینا ہے جی ٹائٹل؟ تو یہ اب ان کے لیے ناقابل برداشت ہوگا شریف خاندان کے لیے، اگرچہ وہ پھر بھی فارم 47 کے ذریعے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کے ذریعے تیار ہوں گے کہ تینوں میں ہمیں حکومت دے دیں، لیکن ان کو بھی پتہ ہے کہ آگے اسٹیبلشمنٹ کا پتہ نہیں کیا ہو، اسٹیبلشمنٹ بدلتی رہتی ہے۔ باقی پیپلز پارٹی کے لیے تو کوئی چکر ہی نہیں جی، چونکہ شہری علاقوں میں سندھ کے ان کا ووٹ بینک ہی نہیں ہے، وہاں ایم کیو ایم سمجھتی ہے ان کا ووٹ بینک ہے جو سارا تحریک انصاف کے ساتھ چلا گیا۔ اب وہ آج بھی پریس کانفرنسز کر رہے ہیں، سارا کچھ ہو رہا ہے، ٹیلی ویژن پر وہ بھی چل رہی ہیں جی، نئے صوبے، ڈسکورس میں بات ہو رہی ہے، سامنے آ رہی ہے کہ جی لوگوں کی اوپین میکنگ ہو رہی ہے، جس طرح میں آپ سے بات کر رہا ہوں، کرنی پڑ رہی ہے نا بات، آپ کو خبر پہنچانی پڑ رہی ہے، ایک ذہن سازی ہو رہی ہے، ایک بیانیہ بن رہا ہے کہ اچھا نئے صوبے بھی کوئی چیز ہیں، یہ بھی بن سکتے ہیں، ان پر بھی بات ہو سکتی ہے، اس کے لیے تیاریاں کی جا رہی ہیں، بتایا جا رہا ہے، اور جب پھر وہ ڈنڈا چلنا ہے پھر دیکھیے گا، یہ نہیں ہے کہ ان کو پتہ نہیں ہے، یہ سب ہونا ہے۔ اب یہاں پر اسٹیبلشمنٹ کو چونکہ خان صاحب کی ضرورت ہے کہ پیپلز پارٹی نہیں اس طرح سے مانے گی، ولنگ نہیں ہوگی، نون لیگ ولنگ نہیں ہوگی، کیونکہ ان کے خاندانی معاملات خراب ہو جائیں گے، خاندانی سیاست ان کی خراب ہو جائے گی، موثریت ساری جاتی رہے گی، یہ ایک فیکٹر ہے، ان کا سسٹم نہیں چل سکے گا، اور شہری علاقے وہ بالکل کسی اور طرف چلے جائیں گے، باقی کیا بچے گا؟ اور یہ نہیں کہ باقی جو بچ جائے گا وہاں پر پیپلز پارٹی سروائیو کر جائے گی، نہیں، ان کے سارے ووٹر سپورٹر وہ قوم پرستوں کی طرف چلے جائیں گے، تو کہانی پیپلز پارٹی کی ختم ہو جائے گی۔ پنجاب سے فارغ ہو گئی، کے پی سے پیپلز پارٹی فارغ، بلوچستان سے فارغ، وہ تو ویسے ہی حکومت دلوا دی گئی ہے نا کہ وزیر اعلیٰ جو بنا ہے وزیر داخلہ تھا نگران سیٹ اپ میں، اب وہ وزیر اعلیٰ بن گیا، پیپلز پارٹی میں چلا گیا، یہ سب کو پتہ ہے کہ کن کے ساتھ ہیں، وہاں نون لیگ پیپلز پارٹی ملے ہوئے ہیں۔ تو یہ جو میں نے آپ سے کیا دھراڑیں، ٹکراؤ، عدم استحکام، ہلچل، یہ سب ہو رہا ہے اور بہت زیادہ ہونا ہے، بہت زیادہ ہونا ہے۔ اور اس میں اب فواد چودھری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں تو ایک نظر آتے ہیں، خان صاحب واحد قومی لیول کے لیڈر ہیں اور سب سے پاپولر لیڈر ہیں اس وقت،
جو کہتے تھے کہ جی نئے صوبے بھی کیا ڈسٹرکٹ لیول پر صوبہ ہو جائے, لوگوں کے جا کر ان کے علاقوں میں جا کر معاملات حل ہو رہے ہوں, اور امپاورڈ ایک لوکل گورنمنٹ ہونا چاہیے منصوبہ. مشرف دور کے منصوبے کو بڑا سراہا جاتا ہے. خیر وہ کہاں آئے گا, جن کو 17 سال مسلسل ہو گئے ہیں پیپلز پارٹی کو 2008 سے لے کر اب تک, اس سے پہلے بھی کبھی لائے ہی نہیں, وہ ابھی بھی لے کر آئے ہیں تو کیا لے کر آئے ہیں. وہ تو تحریک انصاف اس طرح کے نہیں لا سکی, لوکل گورنمنٹ انٹرسٹ ہی نہیں ہوتے لوگوں کے. پنجاب کا بھی یہ آپ دیکھ رہے ہیں حال ہے. باقی ہزارہ صوبہ وہ تو پہلی بات ہو رہی ہے, اس کے لیے تو تیاری ہے, وہاں مسئلہ ہی نہیں ہے. سب سے زیادہ مسئلہ آنا ہے سندھ میں, اور یہ جو پلان سامنے آیا ڈون لکھا گیا جی کراچی وفاق کے اندر آ جائے گا, تو اس پر بہت زیادہ مسائل ہوں گے. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. بہرحال ابھی تو آنے والے دور میں کافی زیادہ ٹکراؤ ہونا ہے, اور یہاں پر پھر جب ٹکراؤ ہوگا اور اسٹیبلشمنٹ اور موجودہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا جو شروع ہو چکا ہے, کوئی مانے نہ مانے, کیونکہ جب آرڈر آتا ہے تو آپ نے پھر ماننا ہے, ورنہ آپ فارم 47 پر نہ آتے, تو یہ تو نہیں ہو سکتا. تو یہ اگر مگر رانا ثناء اللہ جس طرح کہہ رہے ہیں آپ نے لوگوں کو قائل کرنا ہے, آپ اس میں حصہ ڈالیں. یہ بھی نہیں کر سکتے آپ کہ جی آ کر کہیں نہیں یہ کوئی ضرورت نہیں ہے, کہاں بات ہو رہی ہے, ابھی تو کابینہ میں بات نہیں ہوئی. آپ کو یہ کہنا ہے کہ جی بالکل ضرورت ہے, جیسے ہی ہوگا اس پر کریں گے ڈیبیٹ, اور جتنی جلدی ہو سکے گا ہم کریں گے, ضرورت ہے, یہ ریکوائرمنٹ ہے اس وقت. اور آپ ذرا لوگوں کو کنفیوز کرنے کی کوشش کریں, یہ بھی برداشت نہیں کیا جائے گا. ابھی لگ جائے گا پتہ آپ کو. تو ابھی پیپلز پارٹی خاموش ہے یا انکار واضح کر رہی ہے ایک طرح سے, اور بات ہی نہیں اس پر زیادہ کر رہی. جب جتنا پریشر بڑھے گا اتنی چیخیں آپ نکلتی دیکھیں گے پیپلز پارٹی کی بھی اور نون لیگ کی. اب یہی چیز آپ جوڑ لیجئے جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں نا, کہ اس وقت سما ٹی وی بھرپور طریقے سے مریم نواز صاحبہ کے خلاف پوری کیمپین نظر آ رہی ہے, خبریں نظر آ رہی ہیں, مسائل لوگوں کو اجاگر کیے جا رہے ہیں. یہی وہ میڈیا ہے جو بلے بلے کہہ رہا تھا کہ مریم صاحبہ نے کمال کر دیا, یہ کر دیا, وہ کر دیا. اب ایسا کیا ہو گیا ہے؟ تو یہ ٹکراؤ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ علیم خان صاحب کہتے ہیں جی نئے صوبوں پر اب سیاسی قیادت آگے آئے اور میدان سنبھالے, ان کا کام ہے کہ سیاسی طور پر چیزوں کو لے کر چلیں. اب اس میں کہا جائے گا جی مہینوں لگ جائیں گے, کئی مہینے ان کو ذرا لمبا چلایا جائے, ہم لوگوں تک جائیں گے, ہم اپنے ووٹر سے بات کریں گے, سپورٹر سے بات کریں گے. بھائی اتنا وقت نہیں ہے, اسی لیے ٹائم لائنز دی جا رہی ہیں, اس لیے سب کو ایکٹیو کیا جا رہا ہے. ادھر سے سہیل آفریدی صاحب نے اسٹریٹ موومنٹ کا آغاز کر دیا ہے. انہوں نے شہر شہر جانا ہے. بنوں وہ پہنچے ہیں اسٹریٹ موومنٹ کے سلسلے میں, اور بہت لوگ نکل رہے ہیں, بہت لوگ نکل رہے ہیں. اس کے اگر 10% لوگ بھی لانگ مارچ کے ساتھ نکل آئے, کیونکہ شہر شہر جانا پتہ ہے کہ آگے کوئی خطرہ نہیں ہے, شہر سے لوگ نکل رہے ہیں, گلیوں بازاروں سڑکوں میں آ رہے ہیں, اپریشیٹ کر رہے ہیں, وہ الگ ہے. ان میں سے کتنے لوگ آتے ہیں لانگ مارچ کے لیے اپنا علاقہ چھوڑ کے, اپنے گھر بار چھوڑ کر؟ اصل سوال وہ ہے. اور اس میں سے 10% لوگ بھی آ گئے جتنے سڑکوں پر نظر آ رہے ہیں, سہیل آفریدی کا استقبال کرتے ہوئے سب کچھ نظر آ رہا ہے, تو بہت بڑی بات ہوگی. وہ کنٹرول نہیں ہو سکیں گے. میں آپ کو بتا رہا ہوں اگر 10% بھی آ گئے, یہ جو 20 لاکھ کی بات کر رہے ہیں یہ بہت بڑی بات ہے. 2 لاکھ بھی آ گئے تو بہت بڑی تعداد ہوتی ہے. جو میں آپ سے بحران کی بات کر رہا ہوں اس پہ جناب گڈس ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال 9ویں روز بھی جاری ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی جب تک ہمارے مطالبات نہیں مانے جاتے, ہم پر سے ٹیکس کم نہیں کیا جاتا, ٹول ٹیکس کم کریں, آنے جانے کے خرچے بہت زیادہ ہیں, ڈیزل کی قیمت ماہانہ اناؤنس کریں. وہ تو میرا خیال ہے اتنا مسئلہ نہیں ہے. باقی جو یہ کہہ رہے ہیں ٹیکسز کم کیے جائیں اور ہمیں لوڈ زیادہ لے جانے کی اجازت دی جائے, یہ ہاں مسائل ہیں. تو اب اس وجہ سے چیزوں کی آمد و رفت نہیں ہو رہی, اور جب چیزیں آ نہیں رہیں تو سبزی سے لے کر ہر چیز کی قیمت بڑھ رہی ہے. اور احسن اقبال صاحب چیخ رہے ہیں, انہوں نے پلاننگ کرنی تھی, تو پلاننگ انہوں نے کیا کرنی تھی؟ وہ تو کہتے ہیں کہ ہمیں ابھی آپ 25-30 سال دے دیں, پھر دیکھیں ہم کیا کرتے ہیں. تو 25-30 سال جو پچھلے دیے ہیں ان کو بھول جائیں, اگلے 25-30 سال ہمیں مسلسل دیں. اب کہہ رہے ہیں پاکستان کو اس وقت $1 کی ضرورت ہے. ہڑتال کی وجہ سے کئی ایکسپورٹس کے آرڈر خطرے میں ہیں, یہ وہ بس اعلان کر رہے ہیں. بھائی آپ کچھ کر کے دکھائیں. اور یہ جو ہے نا پاکستان کو اس وقت $1 کی ضرورت ہے, اس کو کہیں کہ آپ کو اس وقت حکومت کو $1 کی ضرورت ہے, کیونکہ جس طرح انہوں نے مال اکٹھا کیا ہے IMF کا نام لے لے کر, اتنا انہوں نے جھوٹ بولا ہے. ہر چیز IMF ان کے خرچے کم کرنے کا نہیں کہتا, انہوں نے اپنے خرچے بڑھائے ہیں. صرف اعلان کیا آسٹیرٹی میئرز, کفایت شاری مہم, اور اس کے دوران انہوں نے عوام کے ساتھ کیا کیا ہے, $100 ارب زیادہ اکٹھا کر لیا پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی سے, جو IMF کا ٹارگٹ تھا. اور اس پر یہ شادیانے بجا رہے ہیں کہ ہم نے خون نچوڑ دیا لوگوں کا پیٹرول پر اتنا ٹیکس لگا کر. کتنا بڑا جھوٹ ہے کہ جی IMF نے کہا تھا, IMF کا جو ٹارگٹ تھا اس سے $100 ارب زیادہ کیسے اکٹھا کیا, اور اس کا خرچہ کہاں کیا؟ عوام پر نہیں, اپنی عیاشیاں, نئی نئی گاڑیاں, الیکٹرک گاڑیاں آ رہی ہیں, اوہو زبردست گاڑیاں. اب وہ
5-7 साल बाद बेकार हो जाएंगी, फिर देखें क्या होता है उनका। लेकिन अभी जनाब अच्छी से अच्छी गाड़ियाँ दो। और तारीख़ में सबसे ज़्यादा महंगा पेट्रोल इन्होंने दिया, महंगी पेट्रोलियम मसनूआत दी, मजबूर किया कि आपने खून निचोड़ दिया लोगों का, और फिर अपने आप को शाबाश दे रहे हैं कि देखिए हमने टारगेट अचीव क्या किया, हमने उससे भी ज़्यादा पैसा इकट्ठा कर लिया, उससे भी ज़्यादा रकम इकट्ठी कर ली है। ये कौन सा कमाल है कि आप बराह रास्त इस तरह से पेट्रोल पर बस लगाते चले जाएं और कोई एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, इसके लिए कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है, किसी पर हाथ डालने की ज़रूरत नहीं है, शराफिया है किसी पर, बस आपको तो टैक्स इकट्ठा होता रहेगा, पेट्रोल महंगा करते चले जाएं, आपकी मौज लगती चली जाएगी। अच्छा, अब ये बहरान जो गुड्स ट्रांसपोर्टर्स का है, इसकी वजह से घी और तेल का बहरान पैदा हो सकता है। इसके हवाले से जनाब चेयरमैन एडिबल ऑयल टैंकर्स एसोसिएशन बख्तावर खान का कहना है कि 10 दिन से खुर्दी तेल टैंकर्स हड़ताल पर हैं। अगर हड़ताल जारी रहती है तो खुर्दी तेल की सप्लाई बंद होने से मुल्क में घी और तेल का बहरान भी पैदा हो सकता है। 10 व्हीलर टैंकर्स को मुनासिब वज़न दिया जाए। हमारा 10 व्हीलर एडिबल ऑयल टैंकर 60 टन का है और वो लोड को ख़राब नहीं करता। हर एक को अपने इंटरेस्ट पड़े हुए हैं कि जी हमारा जाने दें, हमें जाने दें, और जिसके पास इस तरह की ताकत है कि जो हड़ताल कर सकते हैं, हुकूमत को मजबूर कर सकते हैं, वो कर लेते हैं। वो ऑयल मार्केट कंपनियां हों, वो पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन हो, वो अपना मार्जिन 10 रुपये तक ले गए हैं, वो भी पेट्रोल से कमा लें। हुकूमत ने भी 100 रुपया ज़्यादा पेट्रोल से कमा लिया है। जबकि आप ये देखें कि जिस तरह से इन्होंने बिजली की कीमतें बढ़ाई हैं, सोचा तो ये गया कि इतनी महंगी बिजली कर दी है, अब सर्कुलर डेट नहीं होगा, लेकिन उसके बावजूद बिजली के शोबे के गर्दिशी कर्जे में 61 अरब रुपए का इजाफा हो गया है। जून 2025 के अख्ताम पर जो कर्जा 1614 अरब रुपए था, अगर जून के फिगर्स देखें जून 2026 के अख्ताम पर ये 1675 अरब रुपए हो गया है, यानी 61 अरब रुपए का ये इजाफा हो गया है। आप ये देखिए ज़रा, तो ये हाल है जनाब। सर्कुलर डेट बढ़ रहा है, महंगाई करने के बावजूद, चीज़ें महंगी करने के बावजूद ये सब कुछ हो रहा है। अब इसमें मैं आपसे अर्ज़ कर दूं कि ये कहा जाए कि हम लोकल गवर्नमेंट स्ट्रॉन्ग ले आते हैं, वो इन्होंने लानी नहीं है और उस मामले में देर हो चुकी है। जो मुक़तदरा हैं, फ़ैसला साज हैं, वो कह रहे हैं नहीं, अब सूबे से कम पर बात नहीं बनेगी। तो देखिए उसमें चीज़ें किस तरफ जाती हैं। अब नज़र ये आ रहा है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग ऊपर से शायद थोड़ा सा तैयार होने कह देगी, अंदर से वो नहीं करेगी, पीपल्स पार्टी हुआ करेगी। पीपल्स पार्टी बिल्कुल नहीं, चूँकि अगर वो नए सूबों का मान जाते हैं तो फिर उनका वोट बैंक जो रहा है वो ख़त्म हो जाता है, सियासत उनकी ख़त्म हो जाती है। नहीं मानते तो फिर उनकी हुकूमत कह लें वो ख़त्म होती है, या ये जो इक़्तिदार है, ये आइनी ओहदे हैं, जो VVIP प्रोटोकॉल है, ये ख़त्म होता है। तो दोनों तरफ से जनाब ख़तरा तो है। तो अब देखिए कि क्या बनता है, इंशाल्लाह जो भी होगा उसके वाले से आपको आगाह रखेंगे। लेकिन इसी में आप देखिए कि जहाँ ये नून लीग और पीपल्स पार्टी दबाव में नज़र आ रहे हैं, वहाँ तहरीक इंसाफ के लिए एक जगह बनती नज़र आ रही है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट को अब ज़रूरत है कि पॉलिटिकली उनके साथ लोग आएँ, पॉलिटिकल लीडरशिप उनके साथ आए, क्योंकि आवाम से तो उनका फिर बराह रास्त रब्ता होता है और वो नए सूपर खड़े हों। बाकी तो इंटेलेक्चुअल्स में, दीगर जगहों पर वो डिबेट करवा ही रहे हैं, चैनल्स पर, हर तरफ। वो उनके लिए मसला नहीं है, मसला है लोगों का। तो वहाँ ज़रूरत है। तो जो ही तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट एक होते हैं तो ये नून लीग पीपल्स पार्टी पैसे भी फारिग हो जाएंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।